مان صاحب یہ فرمائے کہ آپ کی اہلیہ پر الزام لگا کہ اس نے ملک ریاض سے ہیروں کا ہار لیا اس نے ہیرو کا ہار ہیرے بڑے سستے ہوتے ہیں کوئی مہنگی چیز کی بات کرو کیا اس نے کروایا آپ نے لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ فیصلے کروائے جاتے ہیں ہر روز خطرناک ہوتا جا رہا ہوں ہر روز زیادہ خطرناک ہو رہا ہوں کس کس لیے مان صاحب یہ فرمائے کہ آپ کی اہلیہ پر الزام لگا کہ اس نے ملک ریاض سے ہیروں کا ہار لیا اس نے ہیرو کا ہار ہیرے بڑے سستے ہوتے ہیں کوئی مہنگی چیز کی بات کرو کیا اس نے کروایا آپ نے لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ فیصلے کروائے جاتے ہیں ہر روز خطرناک ہوتا جا رہا ہوں ہر روز زیادہ خطرناک ہو رہا ہوں کس کس لیے مان صاحب یہ فرمائے کہ آپ کی اہلیہ پر الزام لگا کہ اس نے ملک ریاض سے ہیروں کا ہار لیا اس نے ہیرو کا ہار ہیرے بڑے سستے ہوتے ہیں کوئی مہنگی چیز کی بات کرو کیا اس نے کروایا آپ نے لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ فیصلے کروائے جاتے ہیں ہر روز خطرناک ہوتا جا رہا ہوں ہر روز زیادہ خطرناک ہو رہا ہوں کس کس لیے